خداوندہ یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے درویشی بھی عیاری۔ عام آدمی اختلافات دیکھ کر حیران ہوتا ہے، کنفیوز ہوتا ہے، ششتر رہ جاتا ہے کہ کیا کروں، پھر دعوے مختلف ہیں تو اس طرح وہ کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے۔ تو اس کنفیوژن کا حل فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے کہ ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر جگہ، ہر مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اختلافات کے وقت میرے طریقے کو اور میرے خلفاء راشدین کے طریقے کو اپنانا، اگر تم ایسا کرو گے تو سیدھی راہ پر ہوگے۔ لہذا اختلافات سے کنفیوز ہونے کی بجائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو تھام لیں اور اس پر عمل کریں، انشاءاللہ راہ راست اور سیدھا رستہ جو ہے وہ آپ کے پاس رہے گا، آپ صراط مستقیم پر ہی چلنے والے رہیں گے۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک پیاری حدیث کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کی قیامت تلک کے لیے مکمل رہنمائی فرما دی، ہر قسم کے حالات میں کیسے حق پر رہنا ہے، باطل سے کیسے بچنا ہے، حق اور سچائی کا دامن کیسے تھامنا ہے، کیا کریں گے تو ہم حق پر رہیں گے، یہ سب کچھ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتا دیا، اس زمن میں ہماری رہنمائی کر دی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ يَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، تم میں سے جو بھی زندہ رہے گا بہت زیادہ اختلافات دیکھے گا۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، خبردار دین میں نئی نئی ایجادات، نئی نئی بدعات ایجاد کرنے سے بچنا۔ فَإِنَّهَا ضَلَالَةٌ، کیونکہ یہ گمراہی ہے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر خیر، ہر حسنہ، ہر بھلائی، ہر نیکی بتا دیے۔ چنانچہ جو نیکی، جو خیر، جو حسنہ، جو عبادت، جو عمل آپ نے جیسے بتایا ہے ہم نے ویسے ہی کرنا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فمن ادرک ذلک منکم، جو اختلافات کو پالے، جس کو اختلافات کا سامنا کرنا پڑے تو پھر کنفیوز نہیں ہونا کہ اب کیا کروں۔ فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میری سنت کو لازم پکڑ لینا اور خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑ لینا، میرے طریقے پہ چلنا، خلفاء راشدین کے طریقے پہ چلنا، اختلافات کے وقت پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنا ہی حق ہے۔ عضو علیہ بن نواجز، ان کو داڑھوں سے مضبوط پکڑ لینا، مراد یہ کہ ان کو مضبوطی سے پکڑ لینا، یہ روایت جامع ترمذی میں موجود ہے۔ تو بہرحال اس حدیث مبارکہ میں ہر دور کے مسلمان کے لیے مکمل رہنمائی موجود ہے۔ اللہ تعالی ہمیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر میدان میں، ہر فیلڈ میں، ہر زمانے میں، ہر وقت میں اپنی امت کی مکمل رہنمائی کے لیے تعلیمات دے دی ہوئی ہیں۔ کوئی بھی معاملہ ہو، ہمیں قرآن کریم اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رسول کریم، اس سے رہنمائی لینی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور خلفاء راشدین کے طریقے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔